الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم آج سورة النبأ کی ابتدائی چند آیات کا ترجمہ اور تفسیر شروع ہو رہا ہے. اس سے پہلے اما پارے کی آخری 10 صورتوں کا ترجمہ اور تفسیر الحمدللہ مکمل ہوئی. چونکہ زیادہ تر لوگ نمازوں میں آخری 10 صورتیں پڑھتے ہیں تو اس واسطے پہلے ان کی تفسیر اور ترجمہ کو اختیار کیا گیا, اور آج شروع سے اما پارے کی ابتدا سے ہم شروع کرتے ہیں تفسیر اور ترجمہ. اما پارہ جس سورت سے شروع ہوتا ہے اس کو سورہ نبأ بھی کہتے ہیں اور تساؤل بھی کہتے ہیں. یہ سورت مکی ہے, ہجرت سے پہلے نازل ہوئی. اس میں 40 آیات, 173 کلمات اور 700 حروف ہیں. سورہ نبأ اور سورہ تساؤل دو نام ہیں اس کے. تساؤل کا معنی ہوتا ہے آپس میں پوچھنا. اس سورت کے بھی نازل ہونے کی وجہ یہی بنی تھی کہ لوگ قیامت کے بارے میں پوچھتے تھے, بحث کرتے تھے, مسلمانوں سے سوالات کرتے تھے, قیامت ممکن ہے نہیں ہے. اور نبأ بھی اس کا نام ہے. نبأ ان کا معنی ہے عربی میں خبر, نبی اسی سے ہے. تو خبر اس کا نام ہے اس لیے کہ سورت کے شروع میں ہی نبأ کا لفظ آیا ہے, نبأ عظیم. تو چونکہ لوگ اس بڑی خبر کے بارے میں دریافت کرتے تھے, استہزاء اور مذاق کے طور پر بھی اور بعض واقعتاً بھی سنجیدگی سے بھی, تو اس بڑی عظیم خبر جو قیامت کے واقع ہونے کی خبر ہے اس کا ذکر ہے چونکہ اس صورت میں شروع سے شروع میں ہی اور قیامت کا ہی تذکرہ ہے اس میں, تو اس واسطے اس کو سورہ نبأ بھی کہتے ہیں. اور ابتدا سورت کی یہ ہے کہ عمّا یتساءلون, عمّا کس چیز کے بارے میں, یتساءلون یہ لوگ بہت زیادہ پوچھ گچھ کرتے ہیں, سوالات کرتے ہیں کس چیز کے بارے میں. عمّا یتساءلون کس چیز کے بارے میں یہ لوگ زیادہ سوالات کر رہے ہیں. عن النبأ العظیم, عن النبأ اس خبر کے بارے میں, العظیم جو بہت بڑی خبر ہے, جو بہت بڑا واقعہ ہے اس کے متعلق یہ سوالات کر رہے ہیں. تو یہ بھی ایک سوالیہ انداز ہے جو یہاں پر اللہ رب العزت نے اختیار فرمایا کہ کس چیز کے بارے میں وہ سوالات کر رہے ہیں, اس عظیم خبر کے بارے میں یعنی قیامت کے واقع ہونے کے واقع کے بارے میں, قیامت کا جو حادثہ پیش آنے والا ہے اس کے متعلق یہ گفتگو کر رہے ہیں, سوالات کر رہے ہیں. تو یہ جو انداز ہے مفسرین نے فرمایا کہ یہ جو اللہ تعالیٰ نے ان کے اس عمل کو کہ وہ جو قیامت کے بارے میں سوالات کرتے تھے, کب ہوگی, کیسے ہوگی, یہ ہوگی کہ نہیں ہوگی,
تو ان کی یہ جو بحث اور تحقیق اس موضوع پر تھی اس کو گویا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی مذمت کے فرمائی ہے اور اس کی مذمت کے لیے یہ اسلوب اختیار فرمایا سوالیہ، کس چیز کے بارے میں وہ پوچھ رہے ہیں؟ اس عظیم خبر کے بارے میں پوچھ رہے ہیں؟ انداز یہ ہے کہ نہیں پوچھنا چاہیے، تو اس سے فرمایا مفسرین نے کہ اس کے تحت وہ سارے عنوانات اور وہ سارے موضوعات آ جاتے ہیں کہ جن کی پوچھنے کی یا جن کی تحقیق کی آدمی کی صلاحیت نہ ہو، وہ اس کی پہنچ سے، رسائی سے باہر ہوں اور وہ ان کی تحقیق اور جستجو میں لگ جائے، تو یہ گویا کہ ایک برا عمل ہے، قابل مذمت ہے۔ قیامت کا جو واقع ہونا ہے، کس طرح ہوگا، کیسے ہوگا اور یہ ممکن ہے یا نہیں ہے، اس کو دنیا میں یہ لوگ بیٹھ کر کے کیسے اس کو حل کر سکتے ہیں؟ ان کے پاس وہ ذرائع ہی نہیں، ان کو وہ اللہ نے صلاحیت ہی نہیں بخشی کہ کوئی انسان قیامت کے وقوع اور قیامت کے آنے کی کوئی ایسی وجہ بتا سکے اور وہ سمجھ سکے یا سمجھا سکے۔ تو یہ ایسا موضوع ہے کہ اس کے بارے میں گویا کہ زیادہ پوچھ گچھ کرنا، زیادہ جستجو کرنا، زیادہ بحث مباحثہ کرنا یہ صحیح روش نہیں ہے۔ تو اسی کے ذیل میں وہ سارے موضوعات آ جاتے ہیں جہاں انسان کی فہم، سمجھ صحیح درست نتیجے تک نہیں پہنچ سکتی، تو وہاں پر بحث مباحثہ کرنا منع ہے۔ اس لیے تقدیر سے متعلق بحث کرنے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا، اور فرمایا کہ بہت سے لوگ گمراہ ہوئے اس میں غور و فکر کرنے سے۔ تو اب اسی طرح اللہ کی ذات اور صفات کے بارے میں زیادہ گہرائی سے غور و فکر کرنا اور ان کی لم اور ان کی حقیقت جاننے کی کوشش کرنا اور اس کو اپنے انداز میں اس کی کوئی ایسی توجیہ کرنا کہ جس توجیہ کے اوپر ظاہر ہے کوئی قطعی دلیل نہیں ہوگی، یہ بھی منع ہے۔ تو اس کے تحت وہ سارے ہی موضوع آگے، اسی طرح جیسے صحابہ کرام کے مشاجرات ہوئے، ان کی تحقیق اور جستجو اس لیے کرنا کہ ان میں کون حق پر تھا اور کیسے تھا، کون حق پر نہیں تھا، تو برسوں صدیوں پرانی ایک چیز، ایک واقعہ ہے، اس کو کس طرح سے کوئی حل کر سکتا ہے؟ تو یہ بات فرمائی ہے۔ ایک اس جملے سے جو یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے جو اللہ تعالیٰ نے اس سورت کے شروع میں ارشاد فرمایا، عمّا یتساءلون عن النبأ العظیم، کس چیز کے بارے میں یہ بہت سوالات کر رہے ہیں؟ اس عظیم خبر کے بارے میں کر رہے ہیں، یعنی نہیں کرنی چاہیے ان کو یہ تحقیق، نہیں تفتیش کرنی چاہیے، یہ سوالات اور بحثیں قیامت کے بارے میں نہیں کرنی چاہیے، اس لیے کہ ان کے بس میں نہیں ہے کہ یہ یہاں بیٹھ کر تو قیامت کے وقوع کو سمجھ سکیں یا اس کی حقیقت تک پہنچ سکیں۔ تو ان کی حیثیت سے اور ان کی صلاحیت سے بہت ہی بلند اور بالا بات ہے۔ اب ایسی چیزوں کے بارے میں پھر کیا کیا جائے؟ اس کے بارے میں اسلام کا جو اصول اور ضابطہ ہے وہ پوری دنیا کے اہل عقل کے نزدیک بھی مسلم ہے۔ وہ ضابطہ یہ ہے کہ کسی چیز کے بارے میں یقین ہونے کے لیے، یقینی علم کے لیے، جس طرح مشاہدہ ایک ذریعہ ہے، تجربہ ایک ذریعہ ہے، حواس سے کسی چیز کو پہچاننا ایک ذریعہ ہے کہ یقین ہوتا ہے کہ ہاں یہ چیز ہے، آنکھ سے دیکھتا ہے کسی چیز کو تو اس کے ہونے کا یقین ہوتا ہے یا وہ کیسی ہے، اس کا رنگ کیسا ہے، اور ہاتھ سے چھو کر کے کسی چیز کی سختی، نرمی کا علم حاصل ہوتا ہے اور یقینی ہوتا ہے۔ تو حواس کے ذریعے سے جس طرح سے علم ہوتا ہے اور مشاہدے تجربے سے جس طرح سے ہوتا ہے، اسی طرح یقینی علم حاصل کرنے کا ایک ذریعہ سارے عقلاء کے نزدیک یہ بھی ہے کہ کوئی سچا آدمی خبر دے کسی چیز کے بارے میں کہ وہ یوں ہے، تو اس جس کے سچے ہونے کا یقین ہے تو اس کی خبر پر بھی یقین کیا جاتا ہے، اس کی تحقیق کی ضرورت نہیں ہوتی، اس لیے کہ جو بتانے والا ہے وہ دیکھ کر بتا رہا ہے، وہ سچا ہے۔
تو یہ خود عقل کا قاعدہ ہے کہ جب کوئی سچا کسی خبر کی اطلاع دے تو آدمی اس پر یقین کرتا ہے، اور یقین کرنا عقل کے مطابق ہے۔ تو اسلام کا ضابطہ ایسی تمام چیزوں کے بارے میں، مثلا قیامت واقع ہوگی، عذاب قبر ہوگا، اور یہ کہ قبر میں فرشتے آتے ہیں، اور اس طرح کی جتنی بھی چیزیں ہیں جہاں انسانی عقل کی خود سے اور حواس کے ذریعے سے وہاں معلومات نہیں ہو سکتی ہیں، تو ایسی جتنی چیزوں کی خبر ہے یا جتنی چیزوں کے بارے میں جو اسلام نے بتایا ہے، ان سب کے بارے میں اصول یہ ہے کہ جب اللہ کے رسول نے ان میں سے کسی چیز کے بارے میں بتایا ہے کہ ایسا ہو رہا ہے، ایسا ہوگا یا ایسا نہیں ہوگا، تو اس کو سچا ماننا، یہ یقین کرنا، یہ لازمی ہے۔ اس لیے کہ خود عقل کا تقاضا بھی ہے کہ جب اللہ کے رسول، جن کے سچا ہونے پر ہمارا ایمان ہے، وہ اگر خبر دیتے ہیں، اطلاع دیتے ہیں، تو پھر ہمیں اپنے عقلی گھوڑے دوڑانے کی ضرورت کیا ہے؟ عقل تو وہاں چلاؤ کہ جہاں پر آپ کے پاس سچا علم اور یقینی علم حاصل کرنے کے لیے دوسرا ذریعہ نہیں ہے۔ تو یہاں تو انسانی عقل پہنچ ہی نہیں سکتی، قیامت سے متعلق، قبر کے اندر کیا ہو رہا ہے، کیا نہیں ہو رہا، مرنے کے بعد روحیں کہاں جاتی ہیں، کیا کرتی ہیں، یہاں تو انسانی عقل کی رسائی نہیں ہے۔ تو یہاں ان چیزوں کے بارے میں جو علم حاصل ہوگا، ظاہر ہے وہ وحی سے ہوگا، اور جب اللہ کا ایک سچا رسول جب خبر دے گا تو ہمیں یقین کرنا چاہیے، پھر اپنی طرف سے بحث و تحقیق اور تفتیش کی ضرورت نہیں ہے۔ اسی طرح قدر کے بارے میں، جب تقدیر کے بارے میں اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تقدیر ہے، بس اس پر ایمان رکھنا چاہیے، اور ایمان رکھنا ہی یہ اصل اور سیدھا راستہ ہے۔ تو خلاصہ یہ ہے کہ اس سورت کے ابتدا میں جو اللہ تعالیٰ نے اسلوب اختیار کیا، ان لوگوں کا جو قیامت کے بارے میں بحث اور تحقیق تھی، مسلمانوں سے بعض اوقات استہزاء اور تمسخر کے طور پر بھی پوچھتے تھے کہ اچھا قیامت آئے گی جی، کب آئے گی، کیسے ہوگی، اور ہم جب ریزہ ریزہ ہو جائیں گے، اس کے بعد یہ ہڈیاں بوسیدہ ہو جائیں گی، پھر بھی دوبارہ زندہ ہوں گے، اچھا ایسا ہوگا، تو یہ تعجب اور یہ تمسخر تھا، تو یہ طریقہ غلط تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ کس چیز کے بارے میں سوالات کر رہے ہیں؟ اس بڑے واقعے کے بارے میں۔ تو اس بڑے واقعے کو یہاں بیٹھ کر یہ کیسے سمجھیں گے، جب اللہ کا رسول جو سچا ہے وہ بتا رہا ہے کہ قیامت ہوگی، قیامت آنے والی ہے، اس عالم کی وساط ایک دفعہ لپیٹ دی جائے گی، تو اس پر ایمان رکھنا چاہیے۔ الذی ہم فیہ مختلفون، جس میں لوگ مختلف باتیں کر رہے ہیں، اس قیامت کے بارے میں یہ آپس میں پوچھ پاچھ کر رہے ہیں، جس کے بارے میں لوگ مختلف باتیں کرتے ہیں، یعنی لوگوں کے خیالات مختلف ہیں، یعنی مرنے کے بعد سزا جزا، اس سے متعلق لوگوں کے نظریات ہمیشہ سے بڑے مختلف رہے، آج بھی ہیں۔ بعض یہ سمجھتے تھے کہ جب مر گئے تو بس مٹی ہو گئے، کوئی سزا جزا نہیں ہے، مشرکین عرب کا بھی یہ عقیدہ تھا۔ بعض نے یہ کہا کہ جزا سزا تو کچھ ہوگی لیکن وہ بس ایسی عقلی ہوگی، بعض نے کہا محض روحانی ہوگی، بعض نے بالکل ایک اور راستہ اختیار کیا کہ مرنے کے بعد جزا سزا تو ہے لیکن وہ اس کے لیے کوئی اور جہان نہیں ہے، بلکہ اسی جہان میں وہ جزا سزا کا سلسلہ ہوتا ہے، اور وہ اس طرح سے ہوتا ہے کہ جو روح، جب کوئی بندہ مرتا ہے تو اس سے روح نکلتی ہے، تو وہ پھر ایک نیا جنم لیتی ہے، یعنی اگر وہ اچھا آدمی تھا تو اب دوسرے نئے جنم میں وہ کسی اچھے جانور یا اچھے انسان کی بدن میں وہ روح جائے گی، اور وہ مزے اٹھائے گی، اس لیے کہ پہلے والے بدن میں اس نے بہت نیک کام کیے تھے، اور اگر اس نے برے کام کیے تو یہ پھر روح جب مرے گا یہ آدمی، تو اس کی روح جو ہے وہ ہو سکتا ہے کسی درندے کی شکل میں، درندے کا روپ دھار کر کے وہ واپس آئے، اور کسی اور گندی چیز کی شکل میں آئے۔ اس عقیدے کو کہتے ہیں عقیدہ تناسخ، اور یہ ہندوؤں کے ایک اچھے خاصے طبقے کا یہ عقیدہ ہے کہ اسی دنیا میں ہی سزا جزا ہو جاتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس عظیم واقعے کے بارے میں یہ پوچھ رہے ہیں، جس کے بارے میں مختلف آراء اور مختلف خیالات ہیں، تو آگے تردید فرمائی کہ کوئی قیامت کے واقع ہونے کے بارے میں کوئی شک و شبہ نہیں ہونا چاہیے،
قیامت ہوگی، یہ دنیا کی کائنات کی بساط لپیٹی جائے گی اور ایک نیا جہان آباد ہوگا، وہ آخرت کا عالم ہوگا، اس میں جنت بھی ہوگی جہنم بھی ہوگی، جزا سزا کے لیے وہ دو جگہیں اور دو مقامات مقرر کیے گئے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں۔ چنانچہ فرمایا کلا سوف یعلمون ثم کلا سیعلمون، کہ ہرگز نہیں یہ عن قریب جان لیں گے۔ دوبارہ تاکید سے کہا جاتا ہے کہ ہرگز ایسی بات نہیں ہے جیسی یہ کر رہے ہیں، بلکہ عن قریب یہ لوگ جان لیں گے، یعنی مرتے ہی ان کو عالم آخرت ان کے سامنے کھل کر سامنے آ جائے گا اور ان کو یقین اور علم یقینی حاصل ہو جائے گا۔ یہ اس سورت کی بالکل ابتدائی آیات ہیں۔ اس کے بعد آگے جو نو چیزوں کا ذکر کیا اللہ تعالیٰ نے، علم نجعل الارض مہادا سے لے کر آخر تک نو چیزیں اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمائی، ان کی تفصیل ذکر فرمائی۔ یہ جو نو چیزیں ہیں، یعنی میں پہلے ان کا ترجمہ کر لوں، فرمایا علم نجعل الارض مہادا، کیا ہم نے زمین کو فرش نہیں بنایا، بچھونا نہیں بنایا، والجبال اوتادا، اور پہاڑوں کو زمین کو جمانے کے لیے ٹھہرانے کے لیے میخیں نہیں بنایا، وخلقناکم ازواجا، اور ہم نے تمہیں جوڑے جوڑے پیدا کیا، وجعلنا نومکم سباتا، اور ہم نے تمہارے لیے نیند کو تھکن کے دور ہونے کا سبب اور ذریعہ بنایا، وجعلنا اللیل لباسا، اور ہم نے رات کو پردے کا اور ستر کا سبب بنایا، وجعلنا النہار معاشا، اور ہم نے دن کو روزی کمانے کا روزی کمانے کے لیے مقرر کیا، وبنینا فوقکم سبعا شدادا، اور ہم نے بنائے فوقکم تمہارے اوپر سات مضبوط وجود، وجعلنا سراجا وہاجا، اور ہم نے بنایا ایک چراغ دہکتا ہوا، وہاجا دہکتا ہوا، یعنی ہم نے سورج بنایا، وانزلنا من المعصرات، اور ہم نے اتارا بادلوں سے ماء، پانی، ثجاجہ موسلا دھار، لنخرج به حبا ونباتا، تاکہ اس کے ذریعے سے ہم غلے پیدا کریں اور دوسری سبزیاں، وجنات الفافا، اور گنجان باغات پیدا کریں۔ یہ نو چیزیں ذکر فرمائی۔ اس کے بعد شروع میں جو انہوں نے قیامت کے بارے میں شبہات ذکر کیے تھے، ہوگی نہیں ہوگی، کیسے ہوگی، کس طرح سے ہوگی، تو اس شبہات کی تردید کے لیے جو انداز اختیار فرمایا تھا کہ اول تو ان کے بس میں یہ کام نہیں ہے کہ اس کی تحقیق کر سکیں، یہ اتنی بڑی چیز کے بارے میں یہ سوالات کر رہے ہیں، اس کے بعد فرمایا کہ اگر ان کو شک ہے تو یقیناً یہ جان لیں گے، پھر تاکید سے کہتا ہوں کہ یقیناً یہ جان لیں گے کہ جس کے بارے میں یہ مختلف باتیں کر رہے ہیں کہ وہ قیامت ہو کر رہے گی اور یہ تو ہر شخص مرنے کے بعد دیکھ لے گا۔ تو یہ ابتدا میں جب یہ فرمایا قیامت سے متعلق، چونکہ ان کو شک و شبہ ہے اور یہ جان لیں گے، اور اس کے بعد پھر اپنی قدرت کی نو چیزیں ذکر فرمائیں کہ تمہیں قیامت کے واقع ہونے میں شک و شبہ کیوں ہے، وہ کیا مشکل ہے اللہ تعالیٰ کے لیے، جس اللہ کی قدرتیں یہ ہیں، یہ جو بتائی ہیں آگے۔ نمبر ایک، اس اللہ نے زمین کو بچھونا بنایا، وہ اللہ تعالیٰ ہی ہے جس نے اتنے بڑے پہاڑوں کو زمین کے اوپر میخوں کی طرح گاڑ دیا کہ زمین، تاکہ وہ گول ہونے کی وجہ سے پانی کے اوپر وہ غیر متوازن نہ ہو، اور اس کو جمع دیا۔ اور یہ اتنی بڑی قدرت ہے اللہ کی، اور وہ اللہ ہی ہے جنہوں نے تم کو جوڑے جوڑے پیدا کیا، اور نر اور مادہ اور ہر چیز میں جوڑے بنائے، اس سے توالد و تناسل کا سلسلہ ہوا۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی اتنی عظیم قدرت ہے۔ اور اسی طرح اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے نیند کو تھکن دور کرنے کا ذریعہ بنایا۔ آخر نیند سے تھکاوٹ کیوں دور ہوتی ہے؟ کون ہے وہ ذات جس نے نیند پیدا کی اور پھر نیند کے اندر یہ اثر رکھا کہ سونے سے تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے، تھکن دور ہو جاتی ہے؟ کبھی غور بھی کیا اس بات پر کہ نیند کیوں آتی ہے، کیسے آتی ہے، اور اس کے اندر یہ اثر کیوں ہے، کس نے رکھا یہ اثر؟ اسی طرح رات کو اللہ تعالیٰ نے ستر اور پردے کا ذریعہ بنایا۔ رات کے اندھیرے پردے میں کتنے ہی کام ہیں، اچھے کام بھی ہیں، برے کام بھی ہیں، لیکن اس رات کے پردے میں ہی ہوتے ہیں۔
اور اسی طرح دن کو روزی کمانے کا اللہ نے ایک دن کا سلسلہ شروع کیا، رات کا سلسلہ، دن کا سلسلہ، دن اور رات بنائے کس نے؟ اتنی عجیب اور غریب چیز کس طرح سے دنیا میں وجود میں آئی؟ اور اسی طرح یہ دہکتا ہوا سورج جو آسمانوں کے اوپر چمکتا ہوا ہمیں نظر آتا ہے، اتنی بڑی مخلوق اور اس ترتیب سے اس کا آنا اور جانا، اور اس کی وجہ سے دنیا کے اندر جو کچھ تبدیلیاں ہوتی ہیں اور جو کچھ فائدے ہیں دنیا میں سورج کی دھوپ کی وجہ سے اور گرمی کی وجہ سے، اور اتنا بڑا وجود اللہ تعالیٰ نے اس کو مقرر کر دیا اور وہ ڈیوٹی کے ساتھ آتا ہے اور جاتا ہے، اور اسی طرح بادلوں سے پانی کو برسانا، پھر اس سے سبزہ اور غلہ اور پھل اور انسان کی روزی، ہر چیز دنیا کے اندر زمین کے اندر سے پیدا کرنا، یہ تو روزانہ جو دیکھتے ہو یہ چیزیں، یہ اتنی عظیم و شان قدرت کی نشانیاں ہیں، یہ کس کی ہیں؟ تو جو اللہ تعالیٰ ان عظیم و شان قدرت کا مالک ہے، اس عظیم و شان قدرت کا مالک ہے، اس کے لیے قیامت قائم کرنا کیا مشکل ہے؟ جب اللہ کا رسول کہہ رہا ہے کہ قیامت ہوگی تو اس میں کیا شک و شبہ ہے؟ تو ایک گویا کہ انداز بعض مفسرین نے یہ فرمایا کہ ان نو چیزوں کو ذکر کیا ہے یہاں پر، کس لیے؟ اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کو بتانے کے لیے ذکر کیا، تاکہ ان کو یقین ہو کہ جب اللہ کی ایسی قدرت ہے، ایسی طاقت ہے، تو اس کے لیے قیامت قائم کرنا کوئی مشکل نہیں، اور تمہیں یقین کر لینا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ قیامت قائم کریں گے. لیکن بعض حضرات نے اس سے زیادہ لطیف اور زیادہ نفیس قسم کی بات کی ہے. وہ حضرت شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمائی ہے کہ اللہ تعالیٰ، یہ لوگ جو قیامت کے بارے میں سوالات کرتے تھے اور بحث مباحثہ کرتے تھے، اعتراضات کرتے تھے، تو ان کا ایک بڑا اعتراض یہ بھی تھا کہ ہمارے لیے یا کسی کے لیے بھی برے اعمال کی سزا کے لیے آخرت اور قیامت کیوں؟ اتنے دور وعدہ، اسی دنیا میں مجرم کو سزا ہو جانی چاہیے، اور جو مومن اور وفادار ہے اس کو پورا پورا بدلہ ملنا چاہیے، قیامت کا وعدہ کیوں ہے، دنیا میں کیوں نہیں ہوتا؟ تو وہ اس کو لے کر کے اعتراض کرتے تھے کہ اس کا مطلب ہے کہ قیامت کا وعدہ اور قیامت کی باتیں یہ سب ایسے ڈراوے کی چیزیں ہیں، سب ایسے جھوٹ ہے اور سب غلط ہے. اگر واقعتاً قیامت اس لیے ضروری ہے کہ وہاں برے کو برائی کی سزا ملے اور نیک کو اس کی نیکی اور اچھائی کی جزا اور اچھا بدلہ ملے، تو یہ تو دنیا میں ہونا چاہیے. نیک جو تم جو کہتے ہو کہ یہ کام کرنا نیکی ہے، تو پھر نیکوں کو دنیا میں ملنے چاہیے ان کو بدلہ اور ان کو ثواب اور ان کی نعمتیں اور ان کو ساری چیزیں عطائیں ملنی چاہیے، اور تم ہمیں مجرم کہتے ہو یا جس کو بھی مجرم کہتے ہو، اگر وہ مجرم ہے تو دنیا میں ہی اس کو سزا ملے اور ہمیں نظر آئے کہ جو مجرم ہو اس کو سزا مل رہی ہے اور جو نیک ہے اس کو نعمتیں مل رہی ہیں. تو ان کے بحث مباحثے میں بنیادی جو ایک سوال تھا یا ان کا جو اعتراض تھا یہ تھا. تو ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے گویا کہ اس کا جواب دیا ہے کہ قیام دنیا میں کیوں بدلہ نہیں دیا جا سکتا، نیکوں کو پورا پورا بدلہ نیکی کا اور بروں کو پورا پورا بدلہ اور پوری پوری سزا ان کی برائی کی دنیا میں کیوں نہیں دی جا سکتی، اس کے لیے قیامت کا دن ہی کیوں مقرر ہے. ان آیات میں اس بات کا جواب دیا گیا ہے، وہ اس طرح سے کہ انہوں نے فرمایا کہ یہ جو نو چیزیں ہیں، تو نو چیزوں میں نیک اور برے سارے انسان شریک ہیں. ان نو چیزوں سے استفادہ کرنے میں، کسی بھی درجے کا استفادہ ہو، کسی بھی درجے کا فائدہ ہو، یہ جو نو بڑی بڑی قدرت کی نشانیاں اللہ نے یہاں بیان کی ہے، زمین کا بچھونا بننا، آسمانوں کا اوپر ہونا، سورج کا چمکنا دھمکنا، رات کا آنا، دن کا آنا، رات آرام کے لیے، دن کاروبار کے لیے، روزی کمانے کے لیے، اور جوڑے جوڑے ہونا اور نیند کا تھکن دور ہونے کا ذریعہ، فرمایا کہ یہ ساری وہ بڑی قدرت کی نشانی ہے جس میں سارے انسان شریک ہیں. کوئی کافر نہیں ہے جو زمین سے باہر ہو، کوئی مومن مسلمان نہیں ہے جو زمین سے باہر کسی اور سیارے میں رہ رہا ہو، کوئی ایسا نہیں ہے نیک و بد کہ اس کو وہ سورج کی روشنی سے، سورج سے استفادہ نہ کرتا ہو. اسی طرح نیند کا حال ہے، اسی طرح دن کا، اسی طرح رات کا، اسی طرح بارشوں کا اور ساری چیز. تو یہ نو بڑی وہ چیزیں ذکر فرمائیں کہ ان نو چیزوں کے اندر ہی دار و مدار ہے اس ساری کائنات کا. اس ساری کائنات کا نام ان نو چیزوں کا ہے. تو یہ نو چیزیں ایسی ہیں کہ اس دنیا میں رہتے ہوئے
ہر نیک اور برا ان میں شریک ہے. اور اللہ تعالیٰ جو فرما رہے ہیں کہ ایک دن ایسا آئے گا اور ہونا چاہیے کہ جس میں نیک بالکل الگ ہو جائیں اور برے بالکل الگ ہو جائیں, اور یہ بالکل واضح امتیاز یہ اس دنیا میں ہو ہی نہیں سکتا, اس لیے کہ یہ نو چیزوں میں کسی نہ کسی درجے میں سب شریک ہے. تو پوری نہ سزا مل سکتی ہے نہ پوری جزا مل سکتی ہے. پوری سزا اور جزا وہیں ہوگی جہاں اس طرح سے شرکت نہ ہو, اور وہ آخرت میں ہوگی کہ جو جہنم میں جائیں گے سو جہنم ہے, جو جنت میں جائیں گے سیدھے سے جنت میں رہنے والوں کو جہنم کی کسی چیز کے درمیان کے ساتھ ان کی کوئی شرکت نہیں, اور جہنم میں جانے والوں کے لیے جنت کی کسی نعمت کے ساتھ کوئی شرکت نہیں ہے. تو یہ چونکہ پورا پورا امتیاز, پوری پوری علیحدگی, پورا پورے جدائی, یہ جو 100% یہ قیامت کے دن ہی ہوگی, اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس لیے وہ دن مقرر کیا ہے. دنیا کا تو سسٹم اللہ نے یوں بنا دیا کہ اس سسٹم کے اندر رہتے ہوئے پورا پورا 100% امتیاز اور جدائی فرما بردار اور نافرمان کے درمیان نہیں ہو سکتی. اس لیے آپ کا یہ مطالبہ کہ دنیا میں ہی سارا حساب کتاب برابر ہو جائے غلط ہے. اس کے لیے ایک اللہ تعالیٰ کا نظام ہے, اور اس نظام کے تحت اللہ نے قیامت کا دن رکھا ہے. چنانچہ دیکھیں, اگر دنیا میں کسی کو سزا ہوتی ہے تو اگر اس کے سارے گناہوں کی سزا, مطلب سزا کچھ نہ کچھ تو ہے, قرآن کریم میں بھی آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تھوڑی بہت سزا تو دیتے ہیں لیکن اثر سزا آخرت کے لیے رکھی ہوئی ہے. اسی طرح دنیا میں نیکیوں کا بدلہ بھی ملتا ہے لیکن اثر اجر و ثواب آخرت کے لیے رکھا ہوا ہے. تو دنیا میں کامل طریقے سے امتیاز ہو جائے کہ یہ نیکوں کے ساتھ اللہ کا برتاؤ ہے اور یہ بروں کے ساتھ اللہ کا برتاؤ ہے, اور برے ایک لائن میں نیک ایک لائن میں کھڑے ہو جائیں, برے دوسرے لائن میں کھڑے ہو جائیں, ایسا 100% امتیاز جیسے وہ کہہ رہے تھے یہ دنیا میں نہیں ہوگا, ہو نہیں سکتا. اس سسٹم میں اللہ نے یہ سسٹم یوں بنایا ہوا ہے, یہ قیامت کے دن ہی ہوگا. اس کے لیے اللہ نے آخرت کا دن مقرر ہی اس لیے کیا ہے. تو یہاں نہیں ہو سکتا. تو یہاں اگر دنیا میں کسی نیک کو سزا ہوگی تو نیک کو کوئی اچھا بدلہ ملے گا, تو اس میں بھی کسی نہ کسی درجے میں جو اس کا برا رشتہ دار ہے وہ شریک ہوگا, کم از کم خوشی ہوگا, یا یہ اپنی اس نعمت کو صلہ رحمی کے طور پر اس کو دے دے گا. اور اسی طرح اگر کسی برے کو سزا مل رہی ہے تو اس کا جو قریبی رشتہ دار ہوگا وہ اس سزا میں ایک درجے میں یہ بھی شریک ہو جائے گا, اس لیے کہ دکھ اور غم اس کو بھی پہنچے گا. تلخر جتنی چیزیں اس میں اگر آپ دیکھیں گے تو کامل طریقے سے کہ برے کو سزا ملے اور نیک کو پوری پوری ثواب ہو اور اس کو کوئی سزا کا حصہ اس کی طرف نہ جائے, یا برے کو پوری پوری سزا ملے اور نیک آدمی کی نیکی کا نعمت کا کوئی حصہ اس کی طرف نہ جائے, یہ دنیا میں نہیں ہو سکتا, یہ قیامت میں ہی ہوگا. تو اس لیے ان نو چیزوں کو ذکر فرمایا کہ یہ نو چیزیں وہ ہیں جس میں سارے دنیا کے لوگ شریک ہیں کسی نہ کسی درجے میں. اس شرکت کی وجہ سے وہ کامل امتیاز اور جدائی جو نیک اور بد کے درمیان ہونی چاہیے وہ اس دنیا میں نہیں ہو سکتی, وہ قیامت میں ہوگی. اس لیے قیامت قائم کی جائے گی. اور تمہارا یہ مطالبہ کہ دنیا میں ہی حساب برابر کیوں نہیں کیا جاتا, یہ مطالبہ غلط ہے. تو اسی کے ساتھ, اس سے کے علاوہ قرآن کریم میں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور ہمارے دین نے یہ بتایا ہے کہ یہ دنیا تو دار العمل ہے, دار الامتحان ہے, یہ دار الجزا نہیں ہے. اسی وجہ سے کہ یہاں تو آزمائش ہے, یہاں اگر پورا پورا بدلہ ملنے لگے تو لوگ برائی کی طرف جائیں گے کیا, اور اگر برائی پر سزا ملنے لگے تو ظاہر ہے پھر بھی نہیں جائیں گے, نیکی کا بدلہ ملنے لگے تو برائی کی طرف نہیں جائیں گے. تو یہاں تو پھر امتحان نہ ہوا, امتحان تو اسی طرف ہے کہ دونوں قوتیں دے دی, برائی کرنے کی ہمت تقاضا بھی ہے, ہمت بھی ہے, اور نیکی کرنے کا بھی. تو جو برائی کے تقاضے کا مقابلہ کر کے نیک راستے کی طرف آئے گا تو وہی امتحان میں کامیاب ہوا اور اسی کو نوازا جائے گا. تو اگر یہیں سب حساب کتاب برابر ہو جائے تو دنیا پھر دارالامتحان کیسے رہے گا؟ تو دارالامتحان ہے, اور اسی وجہ سے ہے یہ دارالجزا پورے طریقے پر نہیں ہو سکتا, جس کی یہ وجہ بعض حضرات نے, خاص طور پر شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمائی. تو یہ چند آیات ہوئیں جو آج تلاوت کی ہیں, اور اس کا مختصر کچھ احوال ذکر کیا گیا, اور بقیہ آیات انشاءاللہ اگلے آئندہ دنوں میں ہوں گی. اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.